الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اي مادري تمشي خان فريدي ادو بريمير 6.5 اردو كابتيت اردو ٹریننگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. میرے کچھ افیکٹ شو نہیں ہو رہے تھے. مسئلہ یہ تھا کہ ہم نے انسٹال کیے تھے لیکن شو نہیں ہو رہے تھے, تو اس کو ہم شو کریں گے ہالی ووڈ افیکٹس میں. آپ نے جانا ہے سی میں, سی کے بعد آپ نے جانا ہے پروگرام فائل کے بعد ٹاپ میں جانا ہے, ٹاپ 6.5 میں جانا ہے. اس کے بعد میں جانا ہے پلگ انز میں جانا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کچھ افیکٹ شو نہیں ہو رہے, تو اس کو کس طرح شو کروانا ہے. اس پہ رائٹ کلک کر لے, یہ جو ایڈ بی ایف لکھا ہوا ہے اس کو آپ نے رینیم کر لینا ہے. یہاں پہ لکھنا ہے پی آر ایم, یہ بھی پی آر ایم. تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح ہی سوئچز بن گئے. اس طرح اس کو بھی کر لینا ہے پی آر ایم. اس کے بعد یہ ہے جو کہ ہم نے انسٹال کیا ہوا ہے ڈاٹ پی آر ایم. اس کے بعد یہ اور پیچھے کر لیتے ہیں. ابھی کچھ اور بھی تھا, اس کو بھی کر لیتے پی آر ایم, اس کو بھی کر لیتے ہیں پی آر ایم, اور اس کو بھی کر لیتے پی آر ایم. ہمارا کچھ افیکٹ تھے وہ شو نہیں ہو رہے تھے. اگر آپ کے بھی نہیں ہو رہے تو آپ اس کو اس طرح کر سکتے ہیں. جیسے کہ اور بھی ہے, میں ٹیکنیکل اسٹوڈیو میں جاتا ہوں, پھر ہالی ووڈ, پھر افیکٹس, سوری ہوسٹ پلگن میں جاتا ہوں, ایڈیشن کے بعد یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کو ہم یہاں سے ہی رینیم کر لیتے ہیں, اس کو کاپی کر لیتے ہیں, اور اس کے بعد ہم جاتے ہیں ایڈوب فوٹوشاپ, سوری ایڈوب پریمیئر 6.5 پلگنز میں جاتے ہیں. اس کو یہاں پہ پیسٹ کر لیتے ہیں, اس کو بھی رینیم کر لیتے ہیں پی آر ایم, یہ بھی ہو گیا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.